نیب ترمیمی آرڈیننس 2019 کے حوالے سے صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کی منظوری کے بعد نیب ترمیمی آرڈیننس 2019 کا مسودہ جاری کر دیا گیا. مزید تفصیلات اس رپورٹ میں دیکھیں. قومی احتساب بیورو کے دائرہ کار میں بڑی تبدیلیاں کر دی گئیں. اب نیب بد انتظامی پر عوامی عہدہ رکھنے والوں کے خلاف کارروائی نہیں کر سکے گا. عوامی عہدہ رکھنے والوں کے خلاف کارروائی صرف مالی فوائد اٹھانے کے شواہد پر ہوگی. کہ مالی فائدہ اٹھانے تک اختیارات کے ناجائز استعمال کا کیس بھی نہیں بن سکے گا. مالی فائدہ اٹھانے کے شواہد نہ ہوں تو سرکاری افسران کے خلاف کسی فیصلے پر کیس نہیں بنے گا. نوٹیفیکیشن میں یہ بھی کہا گیا کہ ٹیکس اور لیوی سے متعلقہ مسائل اب نیب کے ادارے اختیار سے باہر ہو گئے ہیں. ٹیکسز اور لیوی سے متعلق تمام انکوائریز اب متعلقہ فورم